अस्सलाम पाकिस्तान और शहरी सिंध के अवाम, मुझे पिछले 24 से 48 घंटे के अंदर बहुत दोस्तों के फ़ोन आए कि यार अल्ताफ़ हुसैन मर रहा है, जाने दो यार, क्यों बात कर रहे हो उसमें। हालांकि जानते हुए मुझे कि ये बेचारे बड़े मासूम हैं और मुझे पता है कि अल्ताफ़ हुसैन नहीं मर रहा। अल्ताफ़ हुसैन हमेशा की तरह एक ड्रामा कर रहे हैं, पैसे जोड़ने के लिए, पैसे कमाने के लिए। ये ड्रामा बिल्कुल वैसी ड्रामा है जैसे 1988 में उसने सिविल हॉस्पिटल में बैठ के किया था और जैसे 1992 में उसने अब्बासी शहीद में लेट के किया था, जिसके नतीजे में कितने महाजर मारे गए थे। मुझे यह भी पता है कि यह ड्रामा इसलिए किया जा रहा है कि वो कुछ पैसे जोड़ सके कराची के अंदर और उससे मुल्क को नुकसान पहुंचा सके। मैंने पिछले 2-3 दिन में इस पे बड़ा तज्जिया किया। मैंने आप लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की रिपोर्ट दिखाई, मैंने आप लोगों को एक डॉक्टर से तज्जिया करवा के दिया और जिसमें क्लियर था कि उसके वाइटल्स ऐसे हैं कि वो नहीं मारा था, सिर्फ ड्रामेबाजी कर रहा। और कल जब वो खड़ा हो गया अपनी टांगों पे, एक दिन के बाद उसको क्यों फिजियोथेरेपी की जरूरत पड़ गई, झूठ बोलता है, तो टांग तो वैसे उसकी खराब है। तो मुझे इस बात का यकीन हो चला कि हमारे कुछ लोगों के अंदर दिमागी प्रॉब्लम है, इस्तराब है। मैंने सोचा इसको जवाब देते हैं। अगर कोई इंसान अच्छा इंसान नहीं है, अच्छा मुसलमान नहीं है, अच्छा पाकिस्तानी नहीं है, अच्छा महाजर नहीं है, उसको कैसे सपोर्ट की जाए। अच्छा इंसान होता तो आज वो हजारों महाजरों का कातिल नहीं होता, वो मुनाफिक नहीं होता, उसके हाथों औरतों की इज्जतें खराब नहीं हुई होती। अगर अच्छा इंसान होता तो शायद उसकी फैमिली उसके साथ रह रही होती। अगर अच्छा मुसलमान होता, मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि जी अल्लाह से इसके लिए दुआ करो, खुदा से इसके लिए दुआ करो। कुछ दिन पहले ये अल्ताफ़ हुसैन इस बात का दावा कर रहा था कि वो शैतान से मदद लेने को तैयार है। जिस इस्लाम का मुझे पता है वो इस्लाम तो है ही अल्लाह ताला की और शैतान की जंग पे बना, वो शैतान से मदद लेने की बात कर रहा है, तो वो आदमी मुसलमान कैसे रह गया। और रही बात मुसलमान की, तो मैं अपने कई मुसलमान भाइयों से पूछना चाहूंगा और मुझे याद दिलाना चाहूंगा कि तारीख तो यह भी बताती है कि आज हम जिस यजीद को गालियां दे रहे हैं वो यजीद भी मुसलमान था, शिमर भी मुसलमान था, उमर बिन साद भी मुसलमान था, इब्ने मुलजम भी मुसलमान था। ये सारे लोग गलत लोग थे, इन्होंने जुल्म किया करबला में, मगर सब मुसलमान थे। तो आज उस वक्त आपने इनके लिए बद्दुआ क्यों की और आज 1400 साल गुजरने के बाद भी उनके मरने पर जश्न क्यों मनाते हैं? क्यों मनाते हैं आप लोग? इसीलिए मनाते हैं ना कि इन लोगों ने इंसानियत का कत्लेआम किया, इन्होंने मजलूमों का कत्लेआम किया, आले हुसैन का कत्लेआम किया, इमाम हुसैन का कत्लेआम किया। अगर आप इतने ही बड़े दिल के हैं तो मैं कहूंगा अपने बच्चों का नाम यजीद रख लेना, शिमर रख लेना, अपने बच्चों का नाम इब्ने मुलजम रख लें। अगर मुसलमान होने की बात है और माफ करने ही मकसद है तो रख लें, किस तो रोका है। मगर एक ऐसा आदमी जो शैतान से मदद मांग रहा है, उसको आप भी आज भी आप लोग मुसलमान समझ रहे हैं, तो ना तो ये अच्छा इंसान था, ना ये अच्छा मुसलमान है, ना ये अच्छा पाकिस्तानी है, क्योंकि इसने मुल्क के दुश्मनों से मदद मांगी, हिंदुस्तान के चैनल्स पे जाके मदद मांगी, मोदी से मदद मांगी, रॉ से मदद मांगी और ले रहा है मदद। BLA, BRA, सिंधी नेशनलिस्ट रोज कह रहा है कि पाकिस्तान को तोड़ दो, तबाह कर दो। और ना ये अच्छा महाजिर है, क्योंकि इसके हाथों जितने महाजिर मरे, इसके हुक्म पे जितने महाजिर मरे, वो शायद आपके दुश्मन के हाथों नहीं मरे। ये आज अपने आप को सिंधु देश का कायद कहता है, इसने महाजिरों को मक्कड़ और मटरवे कहा, तो ये कैसे अच्छा महाजिर हो सकता है?
اس نے مہاجروں کو ایک حقوق نہیں دلایا، صرف جانے لی ان سے. کیسے اچھا مہاجر ہو سکتا ہے؟ تو میرا سوال آپ لوگوں سے ہے، آپ سب سے جو اس کا ساتھ دے رہے ہیں، میرے بتائے ہوئے اضطراب پہ ایک آدمی جو نہ اچھا انسان ہے، نہ اچھا مسلمان ہے، نہ اچھا پاکستانی ہے، نہ اچھا مہاجر ہے، تو پھر بھی آپ کے دل میں اکثر لوگوں کے اس کے لیے درد کیوں ہے؟ میں ہو سکتا اچھا انسان نہ ہو سکتا ہے کہ میں بہت اچھا مسلمان نہ ہوں، مگر میں پاکستانی ہوں. میں اپنے وطن سے بہت محبت کرتا ہوں. یہاں پر رہ کے بھی پاکستان کی درد کو دل میں رکھتا ہوں. ہر دن سوچتا ہوں کہ واپس جاؤں، اپنے وطن کی خدمت کروں، اس کی جنگ لڑوں. مہاجروں کے لیے دن رات آواز اٹھاتا ہوں. کوئی مانے نہ مانے، یہ جو آج کا مہاجر کلچرل ڈے ہے، اس کو شروع کرنے میں میرا بڑا ہاتھ ہے. اس ندیم رضوی کا ہاتھ ہے جس کو آپ گالیاں دیتے ہیں. اور اس کے باوجود آپ مجھ سے امید کرتے ہیں کہ میں اس شخص کی عزت کروں، اس کے لیے دعا کروں. کس سے دعا کروں اس کے لیے؟ شیطان سے دعا کروں؟ کس سے دعا کروں اس کے لیے؟ کس سے مدد مانگوں اس کے لیے؟ ہندوستان سے مدد مانگے، سندھو دیش سے مانگے، ایس آر اے سے مانگے، بی ایل اے سے مانگے، بی آر اے سے مانگے، رو سے مانگے، کس سے مانگے؟ آج جو لوگ انسانیت کا درس دے رہے ہیں، بڑے بڑے مہاجر لیڈر، کیا انہوں نے اس کو معاف کر دیا جس طرح اس نے مہاجروں کا قتل عام کیا؟ دشمنوں کے ساتھ مل کر پاکستان کو کمزور کیا، آپ پہ 18ویں ترمیم لگوائی. اس کے بعد بھی آپ کہتے ہیں کہ یار اس کے اوپر بات کیوں کرتے ہو؟ اگر تو یہ مر رہا ہوتا ایک لمحے کے لیے، مجھے اندازہ ہوتا کہ مر رہا ہے، تو شاید میں یہ بات نہیں کرتا. مگر بہت ساری ایسی باتیں جو مجھے پتا ہے آپ کو نہیں، اس کے اپنے لوگوں نے بتایا کہ نہیں مر رہا. اگر یہ مر رہا ہوتا، آج آپ کے ارد گرد کسی کی خبر آ جاتی ہے کہ ایک آدمی مر رہا ہے، کیا ہوتا ہے؟ محلے کے لوگ جمع ہو جاتے ہیں، آپ کے خاندان والے جمع ہو جاتے ہیں، آپ کی بہنیں، آپ کے بھائی، آپ کی بیوی، آپ کی بیٹی، آپ کے بچے. چلے مان لیا کہ اس کی بیٹی نہیں آئی، جو بھی وجوہات ہیں، اس کا بھائی کہاں تھا؟ اس کی بہن کہاں تھی؟ اس کے رشتے دار کہاں تھے؟ کوئی ایک دکھا آپ کو؟ اور اگر وہ نہیں دکھا، کیونکہ اس نے ان کو پالا بقول لوگوں کے، تو سب کچھ لینے کے بعد بھی انہوں نے اس پہ ذات کیوں بھیجی ہوئی ہے اس پہ؟ اور آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ میں اس کی نہیں کیوں بات کر رہا ہوں؟ یہ سوال تو آپ نے پوچھنا ہے کہ آپ کے سامنے اچھا انسان ہونا کیا ہے؟ کیا اچھا انسان ہونا معنی نہیں رکھتا؟ اچھا مسلمان ہونا معنی نہیں رکھتا؟ اچھا پاکستانی ہونا معنی نہیں رکھتا؟ اچھا مہاجر ہونا معنی نہیں رکھتا؟ کیا کرائٹیریا ہے آپ لوگوں کا؟ اگر یہی کرائٹیریا ہے کہ آپ کی نظر میں الطاف حسین ایک اچھا آدمی بھی ہے، اچھا مسلمان بھی ہے، اچھا پاکستانی بھی ہے، اچھا مہاجر بھی ہے، تو مجھے آپ پہ شک ہو رہا ہے. آپ کو اپنا کرائٹیریا، اپنی، میں اس سے زیادہ نہیں کہوں گا، کڑوی بات نکل جائے گی. تو اس کا مطلب صرف یہ ہوا کہ آپ میں بھی نقص ہے، نقص آپ میں ہے، جو اس طرح کے لوگ آپ پہ مسلط ہوئے ہیں. میری ایک بات یاد رکھنا، کبھی بھی حرام کام میں برکت نہیں ملے گی، کبھی بھی حرام کی عادت میں برکت نہیں ملے گی، کبھی نہیں دے گا اللہ تعالیٰ برکت. اگر ایسی ہی آپ نے کرنی ہے تو کل نیتنیاہو بھی بیمار پڑے گا، اس کے لیے بھی دعا کیجیے گا، وہ بھی اہل کتاب ہے. کیا کرائٹیریا ہے آپ لوگوں کا جو مجھے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میری نظر میں الطاف حسین نہ اچھا انسان ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ اچھا مسلمان ہے کہ نہیں، مگر اس سے شیطان سے مدد مانگی ہے. جو آدمی شیطان سے مدد مانگے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اس الطاف حسین کو اپنے نام سے حسین نکال دینا چاہیے. نہ یہ امام حسین کا چاہنے والا ہے، کیونکہ یہ ڈرپوک، منافق، بغیرت ہے، ان کوفنس کی طرح.
جس نے صرف امام کو وہاں بلا کے ان کی شہادت میں اپنا کردار ادا کیا، بالکل اسی طرح اس نے مہاجروں کو وہاں میدان میں اتار کے خود بھاگ گیا. نہ یہ اچھا پاکستانی ہے کہ اس نے ہندوستان سے مدد مانگی، پاکستان دشمن سے مدد مانگی، اور نہ یہ اچھا مہاجر ہے کیونکہ آج اس سندھو دیش کا قائد ہے اور سندھو دیش کا مہاجروں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو معیار مجھے اپنا بہتر نہیں کرنا ہے، معیار آپ کو بہتر کرنا ہے. فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کیا اس حرام کی عادت کے ساتھ کوئی حلال کام کر سکتے ہیں. میں نے اپنا فیصلہ کر لیا. تو سمجھانے والوں کو اطلاع یہ ہے کہ آپ کا قائد آپ کے ساتھ ڈرامہ کر رہا تھا، جھوٹ بول رہا تھا. اگر آپ کو اب بھی یقین نہیں آتا، توق آپ کی آنکھوں میں ڈلے ہوئے ہیں، اور میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ وہ توق آپ پہ سے ہٹائے. پاکستان زندہ باد. جی ماجد. اللہ حافظ.